سینانی شری مولانا ابوالکلام آزاد صاحب کی یوم پیدائش کے موقع پر ہماری آرگنائزیشن مشن ایجوکیٹ انڈیا پروگرام لانچ کر رہی ہے، جس کے تحت اقلیتی طبقے کے خاص طور سے جو تعلیمی کے اندر پچھڑا پن ہے اس کو دور کرنے کے لیے پورے دیش کے اندر ابھیان چلایا جائے گا۔